बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बादशाह का हुक्म सुनते ही सिपाहियों की दौड़ें लग गई और वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तलाश में छानबीन करने लगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इन सिपाहियों से कैसे बचा कर मदियन पहुंचने में कामयाब हुए और वहां जाकर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी से किस तरह से शादी हुई, आज की इस वीडियो में हम आपको इस किस्से के बारे में तमाम तर तफसीलात बताने जा रहे हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, फ़िरऔन को इस बात का पुख्ता यकीन हो चुका था कि अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसकी बात नहीं मानेंगे और हक और हदायत का रास्ता नहीं छोड़ेंगे, तो उसने अपने सिपाहियों को और अपने वज़ीरों को हुक्म दिया कि नाउज़ बिल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया जाए। बादशाह का हुक्म सुनते ही सिपाही जंगल में आग की तरह फैल गए और चप्पे चप्पे को छानना शुरू कर दिया। फ़िरऔन के सिपाही बादशाह के हुक्म के मुताबिक इस काम को इंतहाई बारीक बीनी से कर रहे थे ताकि किसी हवारी को इसकी बिनक तक न पहुंच सके। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथियों को हवारी कहा जाता था और बादशाह ने हुक्म जारी किया था कि मूसा के किसी साथी को भी इस काम का पता न चले। दूसरी तरफ मूसा के एक हवारी को बादशाह के इस फैसले का इल्म हो चुका था और वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तलाश में निकल पड़ा था ताकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जालिम बादशाह के फैसले से आगाह कर सके। वो शख्स दौड़ता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और उसको जाकर बताया कि बादशाह और उसके दरबार वाले आपको कत्ल करने का फैसला कर चुके हैं और इस हवाले से वो आपका पीछा कर रहे हैं। आपकी तलाश किसी वक्त भी की जा सकती है, लिहाजा आप इस इलाके से निकल जाएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस बारे में अल्लाह ताला की रहनुमाई लेना चाहते थे और अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम आने का इंतज़ार करने लगे। प्यारे दोस्तों, चूँकि अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के ज़िम्मे अल्लाह ताला ने दुनिया का मुश्किल तरीन काम लगाया है, इसलिए वो अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकते। उनकी तरफ जो पैगाम भेजा जाता है उनके ज़िम्मे उसको जूं का तूं अल्लाह ताला की मखलूक तक पहुंचाना होता है। इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हिजरत के मामले में भी अपनी मर्ज़ी ना करना चाहते थे। अल्लाह ताला की तरफ से मिस्र से हिजरत कर जाने का हुक्म मिलने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र की सरहदों को अबूर करना शुरू कर दिया और मदीन की तरफ बढ़ने लगे। फ़िरऔन की बादशाहत मिस्र की हदूद तक मुक़य्यद थी, जबकि मदियन मिस्र की हदूद से बाहर एक बस्ती थी। मदियन में उस वक़्त अल्लाह ताला के नबी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम नबूवत के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे और मदियन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का इलाका कहलाता था। अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से मदियन की तरफ रवाना हुए। आप अलैहिस्सलाम जंगलों और सहराओं में तन्हा कई दिनों तक चलते रहे। आप अलैहिस्सलाम ने यह इलाका पहले ना देखा हुआ था, यानी आप अलैहिस्सलाम रास्ते से भी अच्छी तरह से वाकिफ ना थे। आप अलैहिस्सलाम के पास खाने के लिए कुछ ना था और मुसलसल सफ़र करने की वजह से आप अलैहिस्सलाम के पाँव में छाले पड़ गए। अल्लाह ताला ने फरिश्तों के ज़रिए आप अलैहिस्सलाम की इस सफ़र में मदद फरमाई और इस तरह से आप मदियन पहुँचे। जब आप अलैहिस्सलाम मदियन पहुँचे तो शहर के एक किनारे पर आपने एक कुएं पर बहुत से लोगों को इकट्ठे देखा जो अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए वहां खड़े थे। वो लोग कुएं से पानी निकालकर अपने जानवरों की प्यास बुझा रहे थे, जबकि आपने पास ही दो नौजवान लड़कियों को देखा जो एक तरफ बापर्दा खड़ी थीं और अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए अपनी बारी का इंतज़ार कर रही थीं। उन ताकतवर लोगों के होते हुए उन नौजवान लड़कियों के लिए अपने जानवरों को पानी पिलाना बहुत मुश्किल था, इसलिए वो एक तरफ खड़ी रहीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये सारा माजरा देखा तो आप अलैहिस्सलाम लोगों से मुखातिब हुए और कहने लगे, तुम कैसे लोग हो कि औरतों को एक तरफ खड़ा कर दिया है और उनको पानी पिलाने के लिए इजाज़त नहीं देते हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारोब आवाज़ से लोग सहम गए और एक तरफ हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत रहम दिल थे। इसी रहम दिली की वजह से उन्हें उन नौजवान लड़कियों पर तरस आया जो अपने जानवरों को पानी पिलाने के लिए कुएं के पास खड़ी थीं और चरवाहे
ان کو پانی پلانے کے لیے ڈول نہیں دے رہے تھے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چرواہوں سے ڈول لیا اور چرواہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے اگر آپ پانی نکال سکتے ہیں تو نکال لیجیے۔ چرواہے اس بات سے بخوبی آگاہ تھے کہ کنویں سے پانی کے بھرے ہوئے ڈول کو کھینچنا ایک انسان کے بس کی بات نہیں، اس لیے وہ ایک طرف کھڑے ہو کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تماشا دیکھنے لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بظاہر تھکے ہوئے تھے کیونکہ کئی دنوں کے مسلسل سفر نے ان کو تھکا دیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نبوت کی طاقت سے ڈول کو کھینچنا شروع کر دیا۔ چرواہے یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ جس ڈول کو 8 سے 10 بندے مل کر کھینچتے ہیں وہ انتہائی مشکل سے کھینچا جاتا ہے، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اکیلے تنہا اس ڈول سے پانی نکالا اور ان لڑکیوں کی بکریوں کو پانی پلا دیا۔ چرواہے یہ تمام ماجرا دیکھ کر حیران رہ گئے اور دل ہی دل میں سوچنے لگے کہ یہ بندہ کوئی عام انسان نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ان لڑکیوں کے جانوروں کو پانی پلانے کے بعد دھوپ سے بچنے کے لیے سائے کی طرف چل پڑے اور ایک درخت کے سائے کے نیچے جا کر بیٹھ گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام چونکہ چند دنوں سے بھوکے تھے اس لیے درخت کے سائے کے نیچے بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگے اور کچھ یوں اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہوئے، اے اللہ تعالیٰ کی ذات، میں اس کھانے کے لیے تیرا محتاج ہوں جس سے میرے پیٹ بھر جائے۔ دوسری طرف دونوں نوجوان لڑکیاں اپنے جانوروں کو پانی پلا کر گھر واپس جا چکی تھیں اور یہ دونوں نوجوان لڑکیاں حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیاں تھیں۔ اس دن لڑکیاں اپنے جانوروں کو لے کر جلدی گھر واپس چلی گئی تھیں اور ان کے والد نے ان سے پوچھا کہ میری بیٹیوں، آج آپ جلدی کیسے گھر واپس آ گئیں؟ تو ان نوجوان لڑکیوں نے اپنے والد کو بتایا کہ آج ہمیں کنویں کے پاس ایک نوجوان نیک دل آدمی ملا، اس نے ہماری بکریوں کو کنویں سے پانی نکال کر پلایا، اس وجہ سے ہم جلدی گھر واپس آ گئیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں سے کہا کہ جائیں آپ اس آدمی کو بلا کر لائیں۔ ان میں سے ایک لڑکی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف گئی اور ان کو جا کر اپنے والد صاحب کا پیغام دیا۔ لڑکی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میرے والد صاحب آپ کو بلا رہے ہیں اور وہ آپ کو اس کام کی اجرت دینا چاہتے ہیں جو آج آپ نے ہماری بکریوں کو پلا کر کیا ہے۔ پہلے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ارادہ کیا کہ میں ادھر نہ جاؤں، لیکن جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتہ چلا کہ ان کے والد حضرت شعیب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، تو نبی کی زیارت کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے ساتھ جانے کا ارادہ کیا اور اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اس نوجوان لڑکی کے ساتھ حضرت شعیب علیہ السلام کے گھر چلے گئے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا استقبال کیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے کھانا تیار کرنے کا حکم دیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام حضرت موسیٰ سے کہنے لگے کہ آئیے آپ ہمارے ساتھ مل کر کھانا کھائیں۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام سے کہنے لگے کہ میں اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں، میں آپ کے ساتھ کھانا نہیں کھاؤں گا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے وجہ دریافت کی تو موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، میں نیک عمل کا بدلہ نہیں چاہتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات سن کر حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے نوجوان، آئیے ہمارے ساتھ کھانا کھائیں۔ ہم آپ سے آپ کے کسی عمل کا بدلہ نہیں دے رہے، بلکہ ہم تو اپنے رواج کے مطابق مسافروں کو کھانا کھلاتے ہیں، اس لیے آپ آئیں ہمارے ساتھ کھانا کھائیں۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کے خاندان کے ساتھ مل کر کھانا تناول فرمایا۔ کھانا کھانے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام سے مصر کے احوال، اپنی پیدائش اور کس طرح سے فرعون اپنی قوم پر ظلم کیا کرتا تھا، تمام باتیں حضرت شعیب علیہ السلام کو بتائیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اب آپ کو فرعون سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہ ہے۔ اس گفتگو کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام کی ایک صاحبزادی نے اپنے والد سے کہا کہ ابا جان، آپ اس نوجوان کو ہماری بکریوں کو چرانے کے لیے ملازم رکھ لیں، کیونکہ اچھا ملازم وہی ہوتا ہے جو طاقتور بھی ہو اور ایماندار بھی ہو۔
اس طرح ہمیں جانوروں کو چرانے کے لیے باہر بھی نہیں جانا پڑے گا۔ یہ بات سن کر حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹی سے کہا کہ آپ ان کی طاقت اور ایمانداری کو کیسے جانتی ہیں؟ تو بیٹی نے جواب دیا کہ ابا جان، میں ان کی طاقت کو اس لیے جانتی ہوں کہ جس ڈول کو 10 آدمی مل کر بمشکل کھینچتے ہیں، انہوں نے اکیلے ہی اس کو کھینچ لیا، اور یہ ایماندار اس لیے ہیں کہ نوجوان لڑکیاں ہونے کے باوجود انہوں نے اپنی نظر نیچے رکھی۔ یہ باتیں سن کر حضرت شعیب علیہ السلام کچھ سوچنے لگے۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہوئے اور ان سے کہا کہ اے نوجوان، اگر آپ چاہیں تو ہمارے ہاں ملازمت اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے میں اپنی ایک بیٹی کا نکاح آپ کے ساتھ کر دیتا ہوں، مگر اس کا مہر یہ ہوگا کہ آپ 8 سال تک ہماری بکریاں چرائیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس پیشکش کو قبول کر لیا، اور اس طرح سے حضرت شعیب علیہ السلام کی بڑی صاحبزادی حضرت صفورہ سے آپ علیہ السلام کا نکاح ہوا۔ حضرت صفورہ سے نکاح کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مدین میں رہنے کا موقع ملا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 8 کی بجائے 10 سال تک حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں چرائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام چونکہ اللہ تعالیٰ کے نبی تھے اور ان کو اپنی قوم کی بہت فکر تھی، آپ علیہ السلام ہر حال میں بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم اور بربریت سے بچانا چاہتے تھے، اس لیے آپ کو ہر وقت یہی فکر لگی رہتی تھی۔ 10 سال کے بعد آپ علیہ السلام نے اپنے سسر یعنی حضرت شعیب علیہ السلام سے واپس مصر جانے کی اجازت چاہی، جس کو حضرت شعیب علیہ السلام نے قبول فرمایا۔ اس طرح آپ علیہ السلام اپنی زوجہ محترمہ حضرت صفورہ کے ساتھ واپس بنی اسرائیل کی قوم کی طرف یعنی مصر کی طرف چل دیے۔ واپس مصر آ کر آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانا شروع کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو انبیاء کرام علیہم السلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے، آمین۔